وفاقی کابینہ کے اجلاس کا وقت تبدیل کر دیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس اب دوپہر 12 بجے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق کابینہ اجلاس میں 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا، جسے پہلے ہی پارلیمانی کمیٹی منظور کر چکی ہے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کا وقت تبدیل کر دیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس اب دوپہر 12 بجے ہوگا۔ ذرائع کا اس بارے میں یہ کہنا ہے کہ کابینہ اجلاس میں 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔